अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साद सत्ती और आप देख रहे हैं पीडी टीवी। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने सनम जावेद के नून लीग के दफ्तर को जलाने के मुकदमे पर समाअत की और वकला के दलाइल सुनने के बाद अदालत ने अपना महफूज फैसला सुनाया और सनम जावेद की दरख्वास्त जमानत को मंजूर करते हुए सनम जावेद की जमानत मंजूर कर ली। उसके बाद इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने थाना शादमान जलाओ गिराओ केस में सनम जावेद की गिरफ्तारी डाल दी और उन्हें दोबारा अदालत में पेश किया गया और अदालत से इस्तदा की कि सनम जावेद का 14 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दिया जाए, जो कि अदालत ने उनकी दरख्वास्त मुस्तरद की और सनम जावेद को एक बार फिर 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया गया। आपको याद रहे कि 9 मई वाले दिन सनम जावेद ने अदारों के ख़िलाफ़ और अदारों के सरबराहों के ख़िलाफ़ नाज़ेबा ज़ुबान इस्तेमाल की थी। उसके बाद उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया था और ताहाल वो गिरफ़्तार हैं। अगर एक केस में उनकी ज़मानत मंजूर होती है तो एक नया केस सामने आ जाता है और अफसोस की बात यह है कि 9 मई के वाक़यात के बाद जब उनकी गिरफ़्तारी हुई उस वक्त से लेकर अब तक सनम जावेद को एहसास नदामत नहीं है कि जो अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए अदारों के बारे में और अदारों के सरबराहों के बारे में, वो एक औरत को ज़ेब नहीं देते और वो वैसे भी किसी आम इंसान को भी ज़ेब नहीं देते कि वो इस तरह अपने अदारों के बारे में या उनके सरबराहों के बारे में इस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल करे। तो यही वजह है कि सनम जावेद को उस अपनी गलती का एहसास नहीं, उन्हें एहसास नदामत नहीं, जिसकी वजह से सनम जावेद की रिहाई मुमकिन नहीं हो रही और जब एक केस में उनकी ज़मानत होती है तो किसी दूसरे केस में उन्हें दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाता है। यानी कि सनम जावेद अपने उस बयानिए पर कायम हैं जो कि 9 मई से पहले पीटीआई का बयानिया था, यानी कि रियासत मुखालिफ या अदारों के ख़िलाफ़ जो बयानिया डेवलप किया था इमरान खान साहब ने, सनम जावेद उस बयानिए पे खड़ी हैं। जिस तरह इमरान खान साहब आज तक अपनी गलती मानने को तैयार नहीं और वो कहते हैं कि फ़ौज के साथ लड़ाई तो होनी ही थी और वो जितने भी इमरान खान साहब ने एक्ट किए 9 मई से पहले और 9 मई के बाद भी वो उनको इंडोर्स करते हैं और इमरान खान साहब अपनी गलती मानने को आज तक तैयार नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने सनम जावेद को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त भी दी और लाहौर के एक हल्के 119 से वो मरियम नवाज़ के मुखालिफ इलेक्शन कंटेस्ट करेंगी और सनम जावेद और इनके वालिद साहब का कहना है कि सनम जावेद को पाकिस्तान के किसी भी हिस्से से अगर इलेक्शन लड़ने दिया जाए तो वो जो उनका मुखालिफ होगा वो उनकी ज़मानतें ज़ब्त करवा देंगी। लेकिन इसमें कितनी सदाकत है ये तो 8 फरवरी का इंतखाब ही बताएगा। लेकिन अगर सनम जावेद रिहा हो जाती, अपनी इलेक्शन कैंपेन कर पाती लाहौर में, तो शायद वो मरियम नवाज़ का मुकाबला करती किसी हद तक, लेकिन जेल में रहकर मुझे नहीं लगता कि वो मरियम नवाज़ को इलेक्शन में हरा पाएंगी। अब नाज़रीन बात करते हैं कि एक बार फिर किस तरह 9 मई जैसे हालात पैदा करने की कोशिश की गई। तो इमरान खान साहब ने पिछले हफ्ते अपनी पीटीआई के जो लीडर्स हैं, जो उम्मीदवार हैं, उनको और पीटीआई वर्कर्स को ये ऑर्डर दिया था कि वो इतवार वाले दिन रोड्स पे निकलें और इलेक्शन कैंपेन भी करें और अपना प्रोटेस्ट भी रिकॉर्ड करवाएं। इसके अलावा इमरान खान साहब की जो बहन अलीमा खान है, उन्होंने एक नया बयानिया डेवलप करने की कोशिश की कि इमरान खान साहब को साइफर केस में सजाए मौत होने जा रही है, अपने लीडर को बचा लो, अगर आपको हकीकी आज़ादी चाहिए तो आप इतवार वाले दिन बाहर निकलें, इमरान खान के हक़ में आप प्रोटेस्ट करें, इलेक्शन कैंपेन करें, उनका साथ दें, नहीं तो इमरान खान साहब को बहुत जल्द सजाए मौत होने जा रही है साइफर केस में। तो ये एक नया बयानिया डेवलप करने की कोशिश की गई इमरान खान साहब और उनकी बहन की तरफ से और पीटीआई सोशल मीडिया टीम की जानिब से भी। आपको याद रहे कि 9 मई वाले दिन जब इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया गया तो सोशल मीडिया पर जो इमरान खान साहब के वोटर्स सपोर्टर्स थे, जो इनकी सोशल मीडिया टीम थी, उन्होंने एक बयानिया डेवलप किया कि इमरान खान साहब को पुलिस तशद्दुद का निशाना बना रही है, उनका सर फट गया है, उनके बाजू टूट गए हैं, उनको मार दिया जाएगा, इस तरह का बयानिया डेवलप किया गया। जिसके बाद लोग जज्बाती हुए और उन लोगों को उन्होंने फिर इस्तेमाल किया पाकिस्तान के रियासती इदारों के ऊपर हमला करने के लिए। 9 मई को तो लोग जज्बाती हुए, रोड्स पे निकले, उन्होंने जलाओ गिराओ किया, लेकिन इस बार जो इमरान खान साहब ने कॉल दी थी, इस कॉल को लोगों ने सीरियस नहीं लिया। हालांकि इमरान खान साहब ने साथ ये भी धमकी दी थी कि अगर जो इतवार वाले दिन जो पीटीआई के उम्मीदवार हैं वो अगर प्रोटेस्ट नहीं करते या इलेक्शन कैंपेन के लिए रोड्स पे नहीं आते तो उनसे पीटीआई की टिकट्स
واپس لے لیے جائیں گے، لیکن اس کے باوجود پی ٹی آئی کے جو امیدوار ہیں نہ انہوں نے اور نہ پی ٹی آئی ورکرز نے عمران خان صاحب کو سیریس لیا، اور لاہور کو جو کہ پی ٹی آئی کا گڑھ سمجھا جاتا تھا وہاں بھی لوگ نہیں نکلے، پنجاب کے کچھ علاقوں میں لوگ نکلے، لیکن کے پی کے کی اگر بات کریں تو کہیں کہیں کسی شہر میں پی ٹی آئی نے اپنا پروٹیسٹ ضرور ریکارڈ کروایا، اور کراچی کی اگر بات کریں تو وہاں پہ حالات تھوڑے سے کشیدہ ہوئے، پی ٹی آئی کے ورکرز وہاں پہ ڈنڈے لے کے نکلے اور انہوں نے ایک ایس ایچ او کو اور 4-5 پولیس اہلکاروں کو اور ایک خاتون پولیس اہلکار کو انہوں نے تشدد کا نشانہ بنایا، انہیں بری طرح زخمی کیا، اور وہ آج ہاسپٹلائزڈ ہیں، اور اس کے بعد جو پی ٹی آئی کے ورکرز تھے جو مشتعل تھے انہیں بھی گرفتار کر لیا گیا۔ تو اس طرح جو عمران خان صاحب سمجھ رہے تھے کہ 80% فوج ان کے ساتھ ہے، پاکستان کی 25 کروڑ عوام ان کے ساتھ ہے، تو یہ ان کو اس خوش فہمی سے نکل آنا چاہیے، کیونکہ ان کی کال پہ ان کی دھمکی دینے کے باوجود بھی لوگ روڈز پہ نہیں نکلے۔ جہاں تک رہی سائفر کیس کی بات، تو ناظرین سائفر کیس بڑی تیزی سے آگے بڑھتا جا رہا تھا، لیکن عمران خان صاحب کے وکلاء نے جب دیکھا کہ سائفر کیس میں عمران خان صاحب کو اور شاہ محمود کو ڈیفینڈ کرنا ان کے لیے آسان نہیں، تو انہوں نے عدالت آنا ہی چھوڑ دیا۔ 2 سے 3 بار عدالت نے موقع دیا، لیکن عمران خان صاحب کے اور شاہ محمود قریشی کے وکلاء عدالت میں پیش نہیں ہوئے، تو پھر مجبوراً عدالت نے انہیں سرکاری وکلاء سائن کیے جو سائفر کیس کے گواہان تھے، ان سے جرا کرنی تھی، جو کہ سرکاری وکلاء نے کی، جہاں پہ عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب کافی غصے میں آئے، اور جو کل کی جو کارروائی تھی جب اعظم خان سے جرا کی جا رہی تھی تو اس وقت بھی عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب بڑے غصے میں آئے، انہوں نے جج صاحب پہ غصہ کیا، وکلاء پہ غصہ کیا، اعظم خان پہ عمران خان صاحب نے غصہ کیا، اور حتیٰ کہ عدالت کو اپنی کارروائی روکنی پڑی۔ تو اس طرح میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بھی کہا تھا کہ عمران خان صاحب کو سائفر کیس میں سزا الیکشن سے پہلے ہو سکتی ہے، اور جس طرح اس کیس کی کارروائی جاری ہے تو لگتا ایسے ہی ہے کہ عمران خان صاحب کو سائفر کیس میں بھی الیکشن سے پہلے سزا ہوگی، اور نہ صرف عمران خان صاحب کو بلکہ پی ٹی آئی کے سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب کو بھی سائفر کیس میں سزا ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب بہت فرسٹریٹڈ ہیں، بہت غصے میں ہیں، وہ کبھی شاہ محمود قریشی کبھی فائلز اٹھا کے دیوار پہ مارتے ہیں، کبھی جج پہ غصہ کرتے ہیں، کبھی وکلاء پہ غصہ کرتے ہیں، اور ایسی ہی صورتحال اور ایسی ہی کنڈیشن عمران خان صاحب کی بھی ہے، تو ان کی فرسٹریشن سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ سائفر کیس میں انہیں سزا جلد ہونے جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین کراچی میں ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کے ورکرز کے درمیان ایک لڑائی ہوئی، جہاں پہ فائرنگ کی گئی، اور اس فائرنگ میں جس میں ایک سیاسی ورکر ہلاک ہوا اور ایک سیاسی ورکر زخمی ہوا، جو کہ قابل افسوس بھی ہے اور قابل مذمت بھی۔ ہماری سیاست میں اس طرح کے واقعات نہیں ہونے چاہیے۔ اب ناظرین آخر میں پیشی خدمت ہے، شہد کی بوتل کے بعد اب پیشی خدمت ہے دم والی بوتل۔ تو شہد کی بوتل کا آپ کو آئیڈیا ہے کہ پی ٹی آئی کے علی امین گنڈاپور کو جب اسلام آباد پولیس نے روکا تو ان کی گاڑی سے شہد کی بوتلیں برآمد ہوئیں، وہ خیر بوتلیں کسی اور چیز کی تھیں، لیکن انہوں نے کہا کہ میری گاڑی سے شہد کی بوتلیں برآمد ہوئیں۔ تو اسی طرح پاکستان کے ایک بہت بڑا نام ہے، ایک بہت بڑے سنگر پاکستان کے راحت فتح علی خان کی چند ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئیں، جس میں وہ اپنے ملازم پر تشدد کر رہے ہیں، اور کسی بوتل کے بارے میں وہ پوچھ رہے ہیں کہ وہ بوتل میں نے وہاں پہ رکھی تھی، کہاں ہے، مجھے وہ بوتل ڈھونڈ کے دو، وہ بوتل میرے لیے لے کے آؤ۔ تو بعد میں راحت فتح علی خان نے کلیریفیکیشن بھی دی، اور جو ملازم تھا اسی کو ساتھ کھڑا کر کے انہوں نے ایک ویڈیو ریکارڈ کی اور کہا کہ میں ایسا نہیں ہوں، میں اپنے ملازمین پہ تشدد نہیں کرتا، میرا 40 سال سے ڈرائیور ہے۔ اس سے انہوں نے اسٹیٹمنٹ دلوائی، اور جس شخص پر وہ تشدد کر رہے تھے اس سے بھی انہوں نے اسٹیٹمنٹ دلوائی، اور اس نے یہ کہا کہ راحت فتح علی خان ان کے استاد ہیں، اور یہ استاد اور شاگرد کے درمیان کا معاملہ تھا، اور وہ جس بوتل کا ذکر کیا جا رہا تھا وہ پیر صاحب کی دم کی ہوئی پانی کی بوتل تھی۔ اس سے پہلے بھی سوشل میڈیا پر راحت فتح علی خان کی کچھ ویڈیوز ہیں جس میں یہ لگ رہا ہے کہ راحت فتح علی خان اپنے سینسز میں نہیں، یا کسی
نشے کی حالت میں ہیں جس طرح وہ گفتگو کر رہے ہیں۔ راحت فتح علی خان ایک بڑا نام ہے نہ صرف پاکستان میں بلکہ ہندوستان میں اور دنیا بھر میں۔ انہیں چاہیے کہ ویسے بھی ہمیں اسلام نشے کی اجازت نہیں دیتا تو راحت فتح علی خان کو ایسے کاموں سے باز رہنا چاہیے۔ اور جہاں تک رہی بات تشدد کی گھریلو ملازمین پر، تو اگر راحت فتح علی خان کو یا کسی بھی بااثر شخص کو اگر اپنے ملازم کا کام پسند نہیں آتا یا اس سے کوئی گلہ ہے یا وہ اس کی کوئی غلطی اس کو نظر آتی ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے ملازم کو اجرت ادا کرے اور اسے نوکری سے فارغ کر دے۔ اور تشدد کرنا نہ راحت فتح علی خان صاحب کا رائٹ ہے اور نہ ہی پاکستان میں کسی اور بااثر شخص کا۔ ناظرین آج اتنا ہی، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی۔ اگر اچھی لگی تو لائک کریں، شیئر کریں اور آپ سے درخواست ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں۔ انٹل دا نیکسٹ ٹائم، اللہ نگہبان اینڈ کیپ واچنگ PD TV۔